اگر پاکستان کی ترقی کی بات کرنا خطری ہے تو ہم خطر ہیں اگر پاکستان کی آزاد خارجہ پالیسی کی بات کرنا خطری ہے تو ہم خطر ہیں اگر پاکستان کی ترقی اور سلطنت کی بات کرنا خطری ہے تو ہم خطر ہیں اگر پاکستان پاکستان کی بات کرنا خطری ہے تو ہم خطر ہیں بس صاحب